کی جنت میں فرحان کو ہے کربلا جائے پیدائش مرتضیٰ پر اپنے سر کو جھکا نہیں مانگتا سوائے اس کے تم میرے قرابت داروں سے محبت رکھو. کہتا ہے نہیں ہے جلال موری صاحب کا قلم اٹھتا ہے اور کہتے ہیں اٹھاؤ کیمرہ تصویر کھینچ لو ان کی. یہ عزادار کہاں روز مسکراتے ہیں. شبیر تیرے غم سے تو میں سکھی روحت ہے. رضوان تیرا خان جنا تجھ کو مبارک. میرے لیے مجلس کا تبرک ہی وہ میرے لیے مجلس کا تبرک ہی. بیٹا بیٹھ جا ایک منٹ بیٹھ جا بیٹھ جا. سنیے چلو شاہ صاحب سنائیے. سہارا ہے
اشک ماتم تیرا سہارا ہے ورنہ محشر میں کیا ہمارا ہے. اشک ماتم تیرا سہارا ہے. شیر کہا کر لگی دیا یہاں سے نگر بھاگ بھاگے بنا جس میں ذکر علی نہ ہو شامل اس عبادت میں بھی خسارہ. اس عبادت میں بھی تھوڑا سا آپ کی بہت مہربانی ہوگی میں چلنا پھرنا چھوڑے کیونکہ بڑی محنت سے پڑھا جاتا ہے. شیر آپ تک نہ پہنچے تو ہمارے آنے کا فائدہ نہیں. افراتفری نہ بچے کیونکہ چلتا ہوا ہے کوئی بیٹھ رہا ہے کوئی چلنے کوئی وہاں سے چلتا ہوا ہے تو وہاں سے ایسا نہ کریں. آپ کی بہت مہربانی ہوگی. شیر تھوڑا توجہ رکھیے. صبح عاشور فیصلہ ہوگا خود تمہارا ہے یا ہمارا. خود تمہارا ہے یا ہمارا ہے. چکے میری دعا کے ہار کٹ چکے کیا ہمارا ہے. عرش کے ماتم میرا سہارا ہے. چلے کیفیت بن گئی ہے تو اسی کو منتظر تیرا واسطہ جھکتے ہیں جہاں شادی تیرا واسطہ تیرے درسا دنیا میں در کہاں عباس تیرے درسا دنیا میں در کہاں. تو قمر بنی عاشق زہرا کی تو دعا ہے. تو قمر بنی عاشق
ایسا دنیا میں در کہاں احساس یہ ہوا ہے روزے پہ تیرے آگے احساس یہ ہوا ہے گھر ہے پنجر کا اس گھر میں ہی خدا ہے گھر ہے پنجر کا اس گھر میں ہی خدا من اب دیا پاس تیر دیسا دنیا میں در کہاں پاس تیر دیش پاسر میں اب نہایا ہے فاطمہ نے بھی سر جھکایا ہے عرش پاسر میں اب نہایا ہے فاطمہ نے بھی سر جھکایا تو ہے مجھ سے میں آج تجھ سے ہوں تو ہے مجھ سے میں آج تجھ سے ہوں میری رحمت تیری زبان میں ہے تو ہے مجھ سے میں آج تجھ سے ہوں میری رحمت تیری زبان میں ہے رسول خدا 13 رجب کو مولا علی کو اللہ نے کہاں اتارا خانہ کعبہ میں کس کو رسول کے جانشین علی کو مولا علی کو خانہ کعبہ میں اتارا مولا علی رسول کے جانشین رسول حسین کو گود میں لے کر کہتے ہیں جس میں اترا ہے جانشین میرا اسے دنیا نے سر جھکایا ہے جس میں اترا اٹھائیے بھیا آیتوں نے طواف کرنا ہے ذرا پل کے اٹھائیے بھیا آیتوں نے طواف کرنا ہے